امریکی حکومت نے کہا ہے کہ ایران اگر امریکی پابندیوں کے خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کا مؤثر جواب دیا جائے گا۔ امریکہ نے کہا ہے کہ ایران پر عائد کردہ امریکی پابندیوں کی خلاف ورزیوں کو وہ سنجیدگی سے لے گا اور کسی بھی پیش رفت کا مؤثر جواب دیا جائے گا جو ان کی خلاف ورزیوں کا موجب ہوں گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے ایک سوال کے جواب میں یہ بات کہی، جس میں ایک چینی بندرگاہ پر ایرانی آئل ٹینکر کی موجودگی سے متعلق کہا گیا تھا۔ اس سے قبل خبر رساں ایجنسی روٹر نے کہا تھا کہ ایک تیل بردار جہاز 130,000 ٹن ایرانی تیل لے کر چینی شہر شان پہنچا تھا۔